बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच तो यह लाइव पीटीवी न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। गुज़श्ता 24 घंटों में बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में दहशत गर्दों ने पै दर पै बुज़दिलाना हमले किए। इन हमलों के नतीजे में बिलखसूस जो मूसा खेल के ज़िले में किया गया, जिसमें बेगुनाह 23 अफराद को गाड़ियों से उतार करके इनकी शनाख्त करके कत्ल कर दिया गया, जबकि जिला बोलान, कलात और लसपेला में भी दहशत गर्दों ने हमला करते हुए कई मासूम शहरियों को निशाना बनाया। सिक्योरिटी फोर्सेस ने जवाबी कार्रवाई की, जिसके नतीजे में ISPR के मुताबिक 21 दहशत गर्दों को वासिल जहन्नम कर दिया, जबकि इस कार्रवाई में 14 सिक्योरिटी एहलकारों ने जाम शहादत नोश किया। इन बुज़दिलाना दहशत गर्दी के हमलों में का जिम्मा BLA जो कलदम तंजीम है, उन्होंने जिम्मेदारी कबूल की है। इस हवाले से आज हमने देखा कि इसके बाद वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें उन्होंने कहा कि गैर मामूली हालात के सबब गैर मामूली इक़दामात लिए जा रहे हैं और CTD, पुलिस और लेवीज़ को जदीद आलात से लैस करके उनकी ट्रेनिंग की जा रही है। साथ में उन्होंने कहा कि जिन्होंने रोज़ी रोटी कमाने के लिए आने वाले लोगों को कत्ल किया, उन्होंने पंजाबियों को नहीं बल्कि पाकिस्तानियों को मारा। ऐसे अनासर को, जो कि बलोच रवायात के बिल्कुल बरक्स है, उनको ना सिर्फ मुट्ठी भर अनासर को कटहरे में लाया जाएगा बल्कि करार वाक़ई सज़ा दी जाएगी। सदर मुमलिकत, वज़ीर आज़म पाकिस्तान और वफाकी वज़ीर दाखिला ने इन हमलों की शदीद मज़म्मत की। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब ने कहा कि इसके पीछे एक बाकायदा ऑर्केस्ट्रेटेड कैंपेन है और ये नाराज़ बलोच नहीं है बल्कि ये दहशतगर्द अनासर हैं जिन्होंने ये कार्रवाई की है। तो इस हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे। बहुत अहम और सेंसिटिव मामला है। अगर सियासी महाज की दूसरी जानिब बात करें तो हमने देखा कि गुज़िश्ता हफ्ते इस हवाले से बड़ी अहम डेवलपमेंट्स भी हुई। पीपल्स पार्टी और PMLN के दरमियान पावर शेयरिंग पंजाब के हवाले से डिप्टी प्राइम मिनिस्टर इसहाक डार साहब और साबिक स्पीकर राजा परेज रशीद साहब की सरबराही में कमेटी का इजलास हुआ, जिसमें दोनों फरीकैन की जानिब से जो मामलात हैं इसमें अहम और हतमी पेशरफ्त के इशारे दिए गए हैं। इस हवाले से हम बात करेंगे। फिर हमने ये भी देखा कि लास्ट वीक ही 22 अगस्त को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तरनौल इस्लामाबाद में जलसे का किया था। फिर NOC की मनसूखी के बावजूद उन्होंने कहा कि वो जलसा करेंगे। बाद अज़ां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकज़ी रहनुमाओं की जानिब से ऐलान किया गया, आज़म स्वाति साहब और बैरिस्टर गौहर साहब जो चेयरमैन भी है PTI के बानी चेयरमैन PTI ने कहा है कि इस जो जलसा है इसको मनसूख कर दिया जाए और अब 8 सितंबर को होगा, और जो 28 अगस्त को लाहौर में होना था उसे भी पोस्टपोन कर दिया गया है। इस हवाले से हमने ये भी देखा है कि PTI के अंदर से मुख्तलिफ आरा आ रही है और ख़बरें ये भी आ रही हैं कि इख्तलाफात हैं, बल्कि ख़बरों के साथ साथ ये भी खबर आई है कि बानी चेयरमैन PTI ने साबिक सदर डॉक्टर आरिफ अलवी को इस सिलसिले में एक कमेटी तश्कील दी गई है, उसका सरबराह मुकर्रर किया है। इस सारी सूरत हाल में जमीयत उलमा इस्लाम फजल रहमान ग्रुप की अहमियत भी बढ़ गई है। हमने देखा पिछले हफ्ते सदर आसिफ अली जरदारी साहब इनके घर गए, मौलाना फजल रहमान साहब कि उनको बंदूक का तोहफा भी दिया। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब भी मौजूद थे और सियासी उमूर पर और दीगर मामलात पर गुफ्तगू हुई। वैसे भी बड़े दरीना ताल्लुकात हैं सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी साहब और मौलाना फजल रहमान साहब के दरमियान। कौमी असम्बली का इजलास भी चल रहा है और कल सेनेट का इजलास भी होने जा रहा है। इन तमाम मामलात पर आज के प्रोग्राम में हम तफसीली गुफ्तगू करेंगे। जिन मौजूद मेहमानों ने हमें ज्वाइन किया उनका तारीफ करा देता हूँ। हमें ज्वाइन किया है बैरिस्टर अकील मलिक साहब ने, वज़ीर आज़म पाकिस्तान के मुशीर हैं बराए कानूनी उमूर, मुस्लिम लीग नवाज के MNA। सर आपका बहुत शुक्रिया। हमें ज्वाइन किया डॉक्टर शर्मिला फारूकी साहबा ने, मेंबर कौमी असम्बली हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मरकज़ी रहनुमा, स्काइप वीडियो लिंक पर है। मैम आपका बहुत शुक्रिया। हमें ज्वाइन किया सैयद मोहम्मद अली साहब ने, सिक्योरिटी एनालिस्ट हैं, सिक्योरिटी एक्सपर्ट हैं, उनका भी बहुत शुक्रिया। और दौरान गुफ्तगू हमें सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब ज्वाइन करेंगे, जमीयत उलमा इस्लाम फजल रहमान के सरकर्दा रहनुमा है। तमाम मौजूद मेहमानों को फॉर्मल वेलकम। बैरिस्टर अकील मलिक साहब, सर आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। टू स्टार्ट विद, आज कौमी असम्बली में भी वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशियात अता तारड़ साहब ने भी इस पर पॉलिसी बयान दिया, जो बलूचिस्तान में इंतहाई अफसोसनाक वाक़यात हुए हैं, जिसमें जैसे सरफराज बुगटी साहब कह रहे थे कि एक गलत तासुर क्रिएट किया जा रहा है। बलूचिस्तान के लोग मेहमान नवाज हैं, पाकिस्तान का दिल है, पाकिस्तान का मुस्तकबिल है, और वहाँ पर जो रोज़ी रोटी कमाने वाले आते हैं उनको बेदर्दी से मासूम लोगों को निशाना बनाया जाता है। बैरिस्टर अकील मलिक साहब क्या कहेंगे, ये जो वाक़यात हो रहे हैं इसका कैसे मुकाबला किया जा सकता है? अनवार साहब बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो ये जो आज जितना एक अनफॉर्चुनेट वाक़या हुआ और ये तमाम से सारी सिचुएशन हुई, इस पे यकीन जाने के
دل خون کے آنسو رو رہا ہے. اور یہ کیونکہ کسی ایک صوبے کی بات نہیں, کسی ایک شہر کی بات نہیں, یہ پاکستان کی بات ہے اور پاکستانیوں کی بات ہے. نہ کسی پنجابی, نہ کسی بلوچی, نہ کسی پشتون, نہ کسی جو ہے پٹھان, کسی ہم سب پاکستانی ہیں. اور ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ جب پاکستان کو نقصان پہنچتا ہے, خواہ وہ کسی بھی صوبے میں ہو, تو یہ پاکستان کو نقصان ہے. اور یہاں پہ دیکھیں دہشت گردی, ان دہشت گردوں کو دہشت گرد ہی کہنا چاہیے, ان کا کوئی اور نام نہیں. وی نیڈ ٹو کال دم آؤٹ. اور اس کے لیے ہم حکومت اور اپوزیشن کو مل بیٹھنا ہوگا اور مل کے اس کا کوئی حل تلاش کرنا ہوگا. آپ کو یاد ہوگا میاں محمد نواز شریف صاحب کے ٹائم پہ جب وہ وزیر اعظم پاکستان تھے, ضرب عضب بھی ہوا اور رد الفساد بھی ہوا. اور یہ تمام تر وہ آپریشنز ہیں جس میں کراچی کی تمام تر اس سیکیورٹی سچویشن کو بھی بہتر بنایا, پاکستان پورے کی سچویشن کو بہتر بنایا سیکیورٹی کے حوالے سے. لیکن آج یہ دیکھنے کو مل رہا ہے کہ یہ دوبارہ دہشت گردی سر اٹھائے ہوئے ہے. یہ کیسے اٹھائے ہوئے ہیں, یہ کیوں اٹھائے ہوئے ہیں, کیا پچھلی حکومت نے اگر کوئی اقدامات لیے تو اس کی وجہ سے یہ کیوں دہشت گردی, اگین ٹیررزم از آن دا رائز. ہم نے تو ٹیررزم سے جان چھڑوا لی تھی, ہم نے تو اس دہشت گردی سے اپنی جان چھڑوانے کے بعد ایک گرینڈ آپریشن کرنے کے بعد یہ اس پورے معاملے کو ڈبے میں بند کر دیا تھا. یہ ڈبہ کس نے کھولا؟ یہ دوبارہ جو جنم لیا اس دہشت گردی نے اور جو دوبارہ یہ سر اٹھائے ہوئے ہے, یہ کس طرح اٹھائے ہوئے, اس کی بھی آپ کو جو ہے بیک گراؤنڈ میں چیک کرنا پڑے گا. کیونکہ یہ پاکستانی قوم کا سوال ہونا چاہیے کہ جب ایک دفعہ یہ دہشت گردی کی اتنی شدید لہر تھی 2013 میں جب ہماری حکومت تھی, تو اس کے بعد یہ تمام تر دہشت گردی کے معاملات کو دیکھا گیا اور یہ ختم کیا گیا اس کو بذریعہ آپریشن. اب جو ایون دو کہ آپریشن عزم استحکام ہے, اس کا یہ بالکل کوئی کائنیٹک آپریشن یا اس حوالے سے نہیں ہے. لیکن میں تو ضرور کہوں گا کہ کائنیٹک آپریشن اور اس کے ان تمام چیزوں کو بھی اس میں انکلوڈ کیا جانا چاہیے, کیونکہ دہشت گردی اگین ٹیررزم از آن دا رائز. اور یہ ہمیں تمام تر پولیٹیکل پارٹیز کو, خواہ وہ ٹریجری بینچز سے ہوں یا اپوزیشن بینچز سے ہوں, یہ ایک سانجھا مسئلہ ہے, یہ ایک کلیکٹیو مسئلہ ہے, یہ پاکستانیوں کا مسئلہ ہے, نہ کہ کسی صوبے کا مسئلہ ہے یا کسی پٹھان, پنجابی, بلوچی کا مسئلہ ہے. اصل میں بیرسٹر صاحب قطعی معذرت وہ رنگ ایسے دیا جاتا ہے تاکہ وہ آپس میں نفاق پیدا ہو اور فتنہ جو ہے وہ اس کو پروان چڑھے. میرے ساتھ رہیے گا بیرسٹر صاحب. میں ڈاکٹر شمیلہ فاروقی صاحبہ کو بھی شریک گفتگو کرتا ہوں. ڈاکٹر صاحبہ, چونکہ اس وقت پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این یعنی بیرسٹر عقیل صاحب اور آپ کی جماعت مخلوط حکومت میں سرفراز بگٹی صاحب کا تعلق پیپلز پارٹی سے, اور صوبائی زیادہ تر یہ ایشو ہے جو امن امان کا قیام ہے. آج وزیر اعلیٰ صاحب کہہ رہے تھے کہ غیر معمولی سچویشن کی وجہ سے غیر معمولی اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں. آپ سمجھتی ہیں وقت آ گیا ہے کہ کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ ہے, چاہے وہ خیبر پختونخوا کا ہو, بلوچستان کو, کیونکہ خیبر پختونخوا میں بھی جو فتنہ الخوارج ہیں وہ بھی متحرک ہیں, اس کو اب بے خیال میں ماڈرن لائنز پہ ترتیب دے دینا چاہیے اور اس پہ سب سے زیادہ توجہ ہو اور ذرا ڈفرینشیٹ بھی کر لینا چاہیے کہ جو ناراض بلوچ ہیں, جو دہشت گرد ہیں, تاکہ ان کو قومی دھارے میں لائیں اور ان کو کٹہرے میں کھڑا کریں. ڈاکٹر صاحبہ. جی بہت شکریہ انوار صاحب. دیکھیں آپ بالکل صحیح بات کہہ رہے ہیں. اس وقت معاملات انتہائی حساس ہیں, ہم سب کے لیے ایک انتہائی تشویشناک بات ہے جب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وہ لوگ جو بیچارے روزگار کے لیے بلوچستان جاتے ہیں, ان کو بسوں سے اتار کے, ان کے شناختی کارڈ چیک کر کے, ان کو ایتھنیسٹی کی بنیاد کے اوپر بے دردی سے قتل کیا جا رہا ہے. اور یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں ہے جو بلوچستان کے اندر ہوا. اگر آپ اس سال میں ہی اٹھا لیں تو تقریباً 3 سے 4 واقعات پہلے بھی ایسے ہو چکے ہیں. اور یہ ایک انفارچونیٹ ایک جو ٹرینڈ جسے میں کہوں گی کہ یہ جو ایتھنک کلینسنگ کی طرف جو جا رہی ہے, یہ انتہائی خطرناک ہے. دیکھیے دہشت گردی اپنی جگہ اور ایکسٹریمزم اپنی جگہ, یہ 2 چیزیں ہیں جس سے بلوچستان جو ہے اس وقت جل رہا ہے. ایک تو ہوتی ہے آپ کی دہشت گردی. بولان ایکسپریس کے اوپر آپ کو پتا ہے بلاسٹ ایک ہوا تھا اور وہ پاکستان سے لٹرلی باقی شہروں سے وہ کیونکہ ٹرینز روک دی گئیں, جی ٹریک کے اوپر جو بلاسٹ ہوا ان کو روک دیا گیا اور بلوچستان جو ہے وہ باقی صوبوں سے بالکل ہی کٹ آف ہو گیا کچھ دیر کے لیے. جی. اور 6
لاشیں ملی ہیں ان ٹریکس کے نزدیک. جی جی بالکل. تو ایک تو دہشت گردی ہے, دوسرا یہ ہے کہ آپ کی ایکسٹریمزم, دس از ایکسٹریمزم. یہ دو چیزیں ہیں جس سے پاکستان میں کا جو صوبہ بلوچستان ہے وہ بالخصوص اس سے لڑ رہا ہے. اچھا, فوجی بھی ہمارے شہید ہو رہے ہیں, ہمارے نوجوان بھی شہید ہو رہے ہیں, ایتھنیسٹی کی بنیاد کے اوپر لوگ قتل ہو رہے ہیں. یہ دیز آر سچویشنز, یہ ایک ایسی لاوا ابل رہا ہے وہاں پر جس کو ٹھنڈا کرنا بہت ضروری ہے. دیکھیے سوال یہ بلوچستان کہ اس کے کو کیسے کچھ ٹھنڈا کیا جا سکتا ہے. آپ بالکل صحیح تشخیص کر رہی ہیں, لیکن اب اس میں تمام اسٹیک ہولڈرز کو ساتھ لے کے بٹھانا پڑے گا. بلوچستان کے جو دیرینہ مسائل ہیں ان کا حل ان کو دینا پڑے گا. دیکھیے بلوچستان میں بہت محرومیاں ہیں. آپ کو یاد ہوگا جب پہلی بار صدر زرداری صاحب صدر بنے تھے تو وہ ایک پیکج لے کر آئے تھے, آغاز حقوق بلوچستان. بالکل وہ شروعات تھی. اس پہ جب وہ صدر تھے تو کافی حد تک کام ہوا. اس کے بعد لیکن the situation is so grave کہ وہاں پر جس قسم کی سیپریٹسٹ موومنٹس چل رہی ہیں, دیکھیں ایک تو ہوتے ہیں دہشت گرد, ایک ہوتے ہیں وہ گمراہ لوگ جو ہمارے اپنے ہیں, جن کو آپ نے کہا نا کہ ان سے بات چیت کر کے ان کے ہتھیار ڈلوا کے ان کو قومی دھڑے میں واپس لے کر آئیں. دس از ویری ویری امپورٹنٹ کہ آپ ڈفرینشیٹ کریں. دیکھیں گولی کا جواب گولی سے اگر آپ دیتے رہیں گے تو شاید آپ معصوم لوگوں کو بھی دہشت گرد بنا دیں گے. آپ نے بیٹھ کے آپ کو ڈائیلاگ بھی کرنا پڑے گا. اور جو دیرینہ مسائل ہیں, دیکھیں روٹ کاز کیا ہے نا, روٹ کاز معلوم کریں ان کی کہ واٹ از دا ایشوز. وہاں پر انفورس ڈس اپیئرنسز ہیں, وہ ایک بہت بڑا ایشو ہے, بہت بڑا ایشو ہے. ٹھیک ہے, وی ڈونٹ ٹاک اباؤٹ اٹ. ہم اس کا حل نہیں ڈھونڈ رہے. لوگوں کو غائب کر دینا یہ حل نہیں ہے نا. تو پھر آپ نے یہ ایسا لاوا پکا دیا جو پھٹ پڑے گا, اور جو پھٹ رہا ہے یہ پورے پاکستان کو it will engulf the whole of Pakistan. جی ڈاکٹر صاحب بڑا اہم نکتہ اٹھایا آپ نے. میں اس پہ دوبارہ بھی لوٹ کے آتا ہوں. میں چاہوں گا سید محمد علی صاحب, چونکہ از این ایکسپرٹ آن ڈیفنس میٹر. سید محمد علی صاحب, سر آپ کیا کہیں گے؟ آپ نے بیرسٹر عقیل صاحب جو وزیر اعظم کے مشیر ہیں برائے قانونی امور, اور ڈاکٹر شرمیلا فاروقی صاحبہ کی گفتگو سنی. ڈاکٹر صاحبہ کا جو نکتہ ہے یہ مسنگ پرسنس کا, انفورس ڈس اپیئرنسز کا, یہ بھی ایک بہت بڑا ایشو ہے. پچھلے دنوں اس سلسلے میں گوادر میں بھی انفارچونیٹ واقعات ہوئے, آپ کے علم میں ہوگا. ادھر اسلام آباد میں بڑا عرصہ دھرنا رہا. اور دوسرا دوبارہ سے بیرسٹر عقیل صاحب کا کہنا ہے, جو کہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, کہ ہم ایک دفعہ سے دوبارہ دہشت گردی کی جو لہر ہے اس کو بڑھتے ہوئے دیکھ رہے ہیں. اسپیشلی جو ہمارے دو پروونسز ہیں, بالخصوص خیبر پختونخوا اور بلوچستان. ابھی پچھلے دنوں پنجاب میں بھی آپ دیکھ لیں, جو پولیس اہلکاروں کی جامع شہادت نوش کیا, وہاں پر بھی جو رحیم یار خان کی سائٹ پہ حملہ ہوا. کیا آپ اس کا حل تجویز کریں گے؟ عزم استحکام کی تو بات آ رہی ہے کہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کیا جائے. آپ سمجھتے ہیں یہی ایک صحیح تعین ہے اور طریقہ ہے؟ بہت شکریہ انوار صاحب. پہلی بات تو یہ کہ جو ابھی تک بات کی گئی, خاص طور پہ ابھی شرمیلا صاحب نے جو بات کی, میں بالکل اور اسی کو آگے بڑھاتا ہوں کہ دیکھیں بڑا اچھا انہوں نے احاطہ کیا. بلوچستان کے پہلے مسئلے کو جو سمجھتے ہیں اگر آسان الفاظ میں, تو بلوچستان کے جو لوگ ہیں جو کہ پاکستانی ہیں, اگر دیکھا جائے تو ان کو 3 کیٹیگریز میں آپ شمار کر سکتے ہیں. پہلی کیٹیگری جو کہ 99% بلوچی ہیں, وہ پاکستان کے اوپر کمپلیٹلی پیسفل ہیں, پاکستان کے اوپر اعتماد کرتے ہیں. ان کی امیدیں, ان کا مستقبل, ان کے خواب, ان کی خواہشات کا واحد منبع اور دار و مدار پاکستان کے ساتھ لائلٹی پہ ہے, کمٹمنٹ پہ ہے. اور اس کی 3 مثالیں جو ہیں تاریخ میں ملتی ہیں, تمام انسرجنسی کی تاریخ کے باوجود. دیکھیں 3 جو سب سے بڑے ادارے ہیں ریاست کے, چاہے وہ پارلیمان ہو, چاہے وہ عدلیہ ہو, چاہے وہ پاک فوج ہو, بلوچستان نے پاکستان کے ان تینوں پلرز آف اسٹیٹ کو اپنے سربراہ پرووائڈ کیے ہیں. آپ کو یاد ہوگا پچھلے جو ہمارے انٹرم وزیر اعظم تھے انوار اللہ کاکڑ صاحب, انوار اللہ کاکڑ صاحب, ان کا تعلق بلوچستان سے تھا. موجودہ چیف جسٹس آف پاکستان کا تعلق بلوچستان سے ہے. ہمارے ایک فارمر چیف آف آرمی سٹاف جنرل موسیٰ, ان کا تعلق جو ہے ہزارہ برادری اور بلوچستان سے تھا. تو یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ پاکستان کی تاریخ میں
طاقتور ترین اور ریاستی اداروں کے سربراہ بھی بلوچ رہے ہیں. تو اس کا مطلب اس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ بلوچ عوام کو پاکستان میں ترقی، خوشحالی کے وہ تمام تر مواقع حاصل ہیں جو کسی اور صوبے کے لوگوں کو حاصل ہیں. پہلی بات تو یہ ہے. تو پھر احساس محرومی کس چیز کے علی، اگر آپ کہہ رہے ہیں تمام میں اسی طرف آ رہا ہوں. جی جو دوسرا گروپ ہے یہ 99% لوگ ہیں. اچھا، پھر 1% میں سے تقریباً 0.9% وہ لوگ ہیں جن کے کچھ خدشات ہیں، گریونسز ہیں، شکوک و شبہات ہیں، غلط فہمیاں ہیں اور کچھ محرومیاں بھی ہیں جو کہ حقیقت ہے. تو دیکھیں، لیکن انوار اس میں سب سے امپورٹنٹ بات سمجھنے کی ہے، لیکن وہ پاکستان کے آئین، پاکستان کے قانون کے دائرے کے اندر رہتے ہوئے اپنے حقوق کو حاصل کرنا چاہتے ہیں جو کہ ان کا قانونی، سیاسی اور جمہوری حق ہے. جی تو اگر ان کو کوئی مسئلہ ہے تو وہ اپنے نمائندوں کے ذریعے سے صوبائی اسمبلی میں، قومی اسمبلی کے نمائندوں سے ڈیمانڈ کر سکتے ہیں، ان سے کہہ سکتے ہیں کہ بھئی یہ ہمارے حقوق حاصل کریں، اسی لیے ہم نے آپ کو چنا ہے. یہ وہ 0.9 لوگ ہیں. پھر تقریباً چند 100 لوگ ایسے ہیں جو کہ ملک دشمن عناصر کے آلائے کار بن کے ان کی فنڈنگ اور ہتھیاروں کے اور رہنمائی کے تحت پاکستان کے اندر فساد برپا کرتے ہیں. جس طرح آج اور کل کی وارداتیں ہیں، وہ معصوم سویلین نان بلوچ لوگوں کو ٹارگٹ کرتے ہیں تاکہ وہ جو مزدور ہیں، جو کارکن ہیں، جو تاجر ہیں، جو انویسٹر ہیں، وہ بلوچستان نہ آئیں. اور آپ دیکھیں اس سے بات انوار ثابت کیا ہوتی ہے؟ اس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ وہ دیکھیں جو نان بلوچستان میں آ کے مزدوری کر رہا ہے، وہاں کی معدنیات نکال رہا ہے، وہاں کاشتکاری کر رہا ہے، انویسٹمنٹ کر رہا ہے، تو وہ بلوچستان کی ترقی اور خوشحالی میں اپنا کردار ادا کر رہے ہیں. اگر آپ اس کو ٹارگٹ کریں گے تو دراصل اس ترقی اور خوشحالی کے جو ثمرات ہیں وہ آپ ایکچولی بلوچ عوام تک پہنچنے سے روک رہے ہیں. تو حقیقت میں آپ بلوچ عوام ہی کے دشمن ہیں، لیکن آپ کا بیانیہ جو ہے وہ اس سے مختلف ہے. اس بات کو واضح کرنا بہت ضروری ہے. فیئرلی پٹ اپ. سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب نے مجھے جوائن کیا. سینیٹر صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. کامران مرتضیٰ صاحب، سر بلوچستان کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں. بیرسٹر عقیل ملک ہیں، ڈاکٹر شرمیلا فاروقی صاحب اور سید محمد علی صاحب. آپ چونکہ موجود ہی اس وقت کوئٹہ میں، آپ بنیادی طور سے بلوچستان سے ہی آپ کا تعلق ہے. یہ جو انفارچونیٹ واقعات ہوئے ہیں گزشتہ 24 گھنٹوں میں، جس میں معصوم شہریوں کی جانیں گئی ہیں، سیکیورٹی اہلکاروں نے بھی جام شہادت نوش کی ہے، دہشت گرد بھی مارے گئے ہیں، اس حوالے سے ہم جان رہے ہیں کہ کیسے اب یہ جو دہشت گردی کی ایک نئی لہر جو ہم بلوچستان میں دیکھ رہے ہیں، خیبر پختونخوا میں دیکھ رہے ہیں، آپ کی جماعت ایک کافی بڑی سیاسی قوت ہے بالخصوص ملکی سطح پہ، لیکن بلوچستان میں تو آپ کی بہت زیادہ پریزنس ہے. کیا کہیں گے اس حوالے سے سر؟ کیسے اس کا سدباب کیا جا سکتا ہے اور یہ جو BLA ہے اس کا کیسے کلاکما کیا جائے؟ یہ مس ہینڈلنگ ہے. مس ہینڈلنگ سارے معاملے کی جو یہ موجودہ جو ابھی بحث چل رہی تھی نواب وکیل کی شہادت کی چلی، اور وہ شہادت ہوئی بہت معمولی مسئلہ تھا. ایک ڈاکٹر شاہجہ کا مسئلہ تھا اور ایک ان کی رینٹ کا مسئلہ تھا. رینٹ جو گورنمنٹ دیتی تھی پرانے ریٹ سے، وہ ایگریمنٹ ایکسپائر ہو گیا تھا. ادھر سے معاملے کو مس ہینڈل کیا اور آج تک جو ہے نا نواب صاحب کو شہید کیا، اور اس کے بعد آج تک جو ہے وہ پاکستان اس معاملے کو بھگت رہا ہے. تو آپ خود بات ہے جو سینٹر ہے وہ خود معاملے کو جو دہشت گردی کے جس کو آپ سمجھتے ہیں اس کو دیتا ہے وقتاً فوقتاً کسی نہ کسی بہانے. کبھی حقوق نہ دے کے یہ اتنا آسان معاملہ نہیں ہے کہ اس کو کہ جی ان کو سب حقوق مل رہے ہیں اور سارے جو ہے معاملہ سیدھے. معاملہ کوئی بھی سیدھا نہیں ہے. ایون الیکشن کے حوالے سے کوئی معاملہ سیدھا نہیں ہے. آپ کے یہاں جو ریپریزنٹیٹیو ہے وہ جو ہے نا وہ تھوپے گئے ہیں. آپ جو تھوپے گئے لوگ ہیں جو اپنے محلے میں جو ہے نا پہچانے نہیں جاتے ہیں، ان کو جو ہے نا وہ آپ نے جو ہے نا اسمبلیوں کے ممبر بنوا دیا. اور اس کا نتیجہ یہ ہے کہ وہ جو ہے وہ کیونکہ پبلک ریپریزنٹیٹیو بھی نہیں ہے تو وہ عوام کو جو ہے وہ جواب دینے کی پوزیشن میں نہیں ہوتی. لیکن یہ BLA کا معاملہ تو سلیکشن سے پہلے کا بھی ہے نا سر؟ رائٹ. یہ مسلسل ہے. یہ آج کا معاملہ نہیں ہے. یہ 17 سال کی کہانی ہے کہ آپ جو ہے نا وہ اپنی مرضی کی حکومتیں یہاں بنواتے ہیں یا اپنی مرضی سے حکومتیں گراتے ہیں اگر کوئی دوسری حکومت بن جائے تو جب اس طرح کی حرکتیں کریں گے، جب لوگوں کو انڈیپینڈنس نہیں دیں گے، جب ان لوگوں کو رائٹس نہیں دیں گے، اس طرح کی واقعات ہوں گے، وہ تقویت پکڑیں گے. کل کا واقعہ بہت جو ہے نا خوفناک ہے. کل کوئی ڈٹ نہیں تھی پورے بلوچستان میں.
25 और 26 की दरमियानी रात। आज भी जो है ना वो कोयटा का रास्ता उस तरह से अभी तक रिस्टोर नहीं हुआ। अभी भी मुकरान डिवीजन में जो है ना बहुत सारे मसाइल है, बेले में जो है ना वो बहुत सारे मसाइल है, मसलूम में बहुत सारे मसाइल है। तो कामरान साहब, आप जो कह रहे मसाइल हैं बिल्कुल सही हैं। आप लोग भी बरसर इक़्तिदार रहे हैं बलूचिस्तान में, बलूचिस्तान के सरदार ही और बलूचिस्तान के नुमाइंदे ही रहे हैं। अगर आपने कहा 70 साल का किस्सा है, तो क्या वजह बनी है कि ये जो महरूमी है, एहसास महरूमी, इसमें कमी नहीं ला जा सकी? इसकी कमी सबसे बड़ा जो मसला है वो आपने कभी यहाँ पे जो है ना वो असल जमहूरियत को आने ही नहीं दिया। आप चाहते हैं कि आप अपनी मर्जी के जो है वो नुमाइंदे रखें, आप अपनी मर्जी के फ्यूडल लॉर्ड्स के साथ डील करें, आप अपनी मर्जी की पार्टियों में उनको भिजवाएं, आप अपनी मर्जी के साथ जो है ना अपने इशारों पे सारे मामला चलाएं, बजट आपकी मर्जी से चले, बजट नौकरी आपकी मर्जी से हो, तरक्याती मंसूबा अगर कोई बन जाए तो वो आपकी मर्जी का हो, न बने तो भी आपकी मर्जी का हो। जब इस तरह से मर्जी दूसरों की होती है तो महरूमी का जो एहसास होता है वो कम रोटी से ज्यादा नहीं बल्कि वो उस इंसल्टिंग बिहेवियर से जन्म लेता है। उस इंसल्टिंग बिहेवियर को आप दुरुस्त करें। ओके, ये बड़ा अहम नुकता उठ रहा है। बैरिस्टर अकील सब सर, आप क्या कहेंगे? जो सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब कह रहे हैं कि ये एहसास महरूमी जो है अगर सही नुमाइंदगी मिलेगी तो वो कमी लाई जा सकेगी। जो सेंटर से जो फैसले थोपे जाते हैं उनके बकौल, इससे बढ़ोतरी मिलती है ऐसे वारदातों को और ऐसे जज्बात को। बैरिस्टर साहब देखिए अनवार साहब, बिल्कुल कुछ हद तक तो सेनेटर साहब की बात दुरुस्त है कि हमें शायद माजी में कुछ ऐसी पॉलिसीज हो मुख्तलिफ गवर्नमेंट के और उनके अदबार में कि शायद उन चीज़ों को मद्देनजर ना रखा गया हो। लेकिन इसके साथ साथ मैं ये भी कहूँगा कि बलूचिस्तान के खिलाफ, क्योंकि पाकिस्तान के खिलाफ मुहिम जो चलाई जा रही है और बड़ी कॉन्सेंट्रेटेड फायरिंग चलाई जा रही है, बैरूनी ताकतें इसमें इन्वॉल्व हैं। आप देख रहे हैं क्योंकि वहाँ पे जिस तरह आए रोज प्रोटेस्ट होते हैं, जो एक्टिविज्म के नाम पे जो है जिस तरह तमाम तर चीजें की जाती हैं, लोगों को मोबिलाइज किया जाता है, लोगों को निकाला जाता है। बिल्कुल मैं ये नहीं कहता कि कोई ऐसी बात नहीं होगी। ऑब्वियसली हमें उनका ड्यू शेयर जो है, उनके हकूक जो हैं वो उनको फराम करने चाहिए और करने की जरूरत है। अगर कोई कमी पेशी है तो उसमें जरूर बढ़ चढ़ के, और मैं समझता हूँ शायद दीगर सूबों की बनिस्बत, क्योंकि वहाँ पे डेवलपमेंट का भी खासा जो है वो एक फुकदान है। वहाँ पे मैंने खुद भी देखा, तो वहाँ पे उसको एक स्पेशल ट्रीटमेंट तो देने की जरूरत है हमें बलूचिस्तान को, लेकिन उसके साथ इन चीजों को भी देखने की जरूरत है कि वहाँ के लोग जिस तरह ये BLF, BLA, ये तमाम तर चीजें मतलब आपके सामने हैं। मैं आपके सामने ये रख रहा हूँ आपके शो में कि अगर वहाँ के लोग कोई बैरूनी ताकतों के किसी एजेंडे पे या उस तरह इस्तेमाल हो रहे हैं तो उस चीज को भी देखने की जरूरत है कि वो एट द एंड ऑफ द डे हम सब पाकिस्तानी हैं। हम ये नहीं चाहेंगे कि पाकिस्तान को किसी भी इतराफ से नुकसान पहुंचाया जाए। तो ये भी, इसकी भी इंट्रोस्पेक्शन की जरूरत है, क्योंकि आपने देखा माजी में और कई साल से ये आज से तो मामला नहीं है, ये तो मामला सिंस पाकिस्तान वजूद में आया तब से ही वक्तन फवक्तन ये मामला चलते आ रहे हैं। और अगेन ये भी बात मैं आपको जरूर कहूँ, क्योंकि वहाँ के जो लोकल नुमाइंदे हैं या रिप्रेजेंटेटिव्स हैं या जो पार्लियामान में हैं, उनकी भी जिम्मेदारी बनती है कि वो इन तमाम इश्यूज को जो है वक्तन फवक्तन हाईलाइट करें। गवर्नमेंट के साथ कोई एक कमेटी की शक्ल में जितने भी बलूचिस्तान के MNAs हैं या बलूचिस्तान की MPAs की जो असेंबली है या उनके चीफ मिनिस्टर जो हैं, वो बाकी हुकूमत से अपने ड्यू राइट, ड्यू शेयर का बिल्कुल मुतालबा करें। और अगर कोई समझते हैं क्योंकि कोई ऐसी कमी है या गवर्नमेंट के पार्ट से, और गवर्नमेंट ऑफ द डे या कोई और गवर्नमेंट जो पहले गुजरी हो उससे कोई कमी कोताही हुई है तो उसको हाईलाइट जरूर करें। लेकिन ये नहीं हुआ जा सकता कि आप बैरूनी अगर ताकतें, कोई एक्सटर्नल फोर्सेस हैं, उनके साथ कोई ऐसा कोई मामला अगर हो या उनके वरगलाने में आके तो इस तरह की कोई मुहिम चलाई जाए या उनसे उनके हाथों इस्तेमाल हुआ जाए, तो ये भी देखें एज ए पाकिस्तानी हमें जेब नहीं देता। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। शर्मिला फारूकी साहब, आप क्या कहेगी? कामरान मुर्तज़ा साहब का भी आपने आर्गूमेंट सुना, आपने, मैं चाहूँगा कि आप ज़रूर जवाब दीजिएगा, क्योंकि आपने भी जैसे बात की कि सदर आसिफ जरदारी साहब वो हमेशा से आगाज़ हकूक़ बलूचिस्तान, और वो हमेशा ये कहते भी हैं कि जो माजी में हुआ है उसके अजाली के लिए हत्तुल वज़ा कोशिश की जाएगी। लेकिन ये जो कामरान मुर्तज़ा साहब ने जो आर्गूमेंट उठाया है, इस पर आपकी क्या राय है? देखिए अनवार साहब, मैं एक बड़ी सीधी साफ सुथरी सी एक बात करना चाहूंगी। प्लीज। बलूचिस्तान में शदीद मसलहत है,
बलूचिस्तान के अंदर इस वक्त वो सूबा है which has Pakistan's only deep sea port गवादर, which is the centerpiece of CPEC का जो हमारा $60 billion का जो हमारा चाइना के साथ जो CPEC है। इसी तरीके से बलूचिस्तान में कोयला है, बलूचिस्तान में सोना है, बलूचिस्तान के अंदर ऑयल रिजर्व्स हैं। वो सूबा हर तरीके से एक इंतहाई इनरिच सूबा है, लेकिन वहाँ के लोगों में महरूमियाँ हैं, वहाँ के लोगों में उनकी दीरीना कुछ मसाइल हैं। अच्छा, हम हर दफ़ा ये बात तो ज़रूर करते हैं, लेकिन क्या कभी भी हमने सच्ची नीयत से उन महरूमियों को दूर करने की कोशिश की? इसमें कोई दो राय नहीं है। जिस तरह अभी बैरिस्टर अकील ने कहा कि वहाँ पर बैरूनी मुदाखलत हो रही है, इंडिया भी कर रहा है, ईरान भी कर रहा है, उसके शवाहिद भी मौजूद हैं। देयर आर नो टू थॉट्स अबाउट इट। लेकिन वो क्यों कर रहा है? वहाँ के लोग क्यों इस्तेमाल हो रहे हैं? वो इसलिए हो रहे हैं क्योंकि आप उनको जब उनके हुकूक नहीं दे पा रहे हैं तो उनमें महरूमियाँ हैं, और जब महरूमियाँ हैं तो फिर वो एक स्टेज ऐसी आती है कि जब वो फिर वेंचफुल हो जाते हैं। जी। अब इशू ये है कि देखिए, अगर किसी को शिकायत है तो उसका मुंह बंद कर देना या उसके मुंह पे हाथ रख देना ये मसले का हल नहीं है। Exactly. मैं समझती हूँ इस वक्त भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके इश्यूज होंगे, जिन्होंने हथियार बेशक उठाए होंगे, लेकिन अगर आप उनसे डायलॉग करें, उनके मसाइल हल करें, तो वो हथियार डाल के आपके कौमी धड़े में आ सकते हैं। ये हो सकता है। आज का दिन इंतहाई भयानक दिन था, ना सिर्फ बलूचिस्तान के लिए बल्कि पूरे पाकिस्तान के लिए। आप यकीन करें कि ये तो हम बात कर रहे हैं ना कि 38-37 लोग बेचारे जो पंजाब से आए थे उनको कत्ल कर दिया गया। आज के दिन में कुल 70 लोग जो हैं वो मारे गए हैं, जिसमें आपके कम से कम जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं 14 सिक्योरिटी पर्सनल्स हैं जी, 14 आपके सिक्योरिटी पर्सनल्स हैं। रेलवे ट्रैक के पास आपको 6 लाशें मिली हैं जी, 38 लोग वहां मारे गए। तो ये डिफरेंट ट्रैजिक इवेंट्स, ये एक्सट्रीमिज्म या इसे टेररिस्ट अटैक्स कहें, जो भी कहें, ये यहाँ पर हो रहे हैं। BLA क्लेम करता है, माजी में भी किया। मई में आपको याद है कि गवादर के अंदर 6 बार्बर थे, वो बेचारे सो रहे थे, जिनको नींद के अंदर उनके गले काट दिए थे। आपको याद है कितना भयानक वाकया था वो? जी जी बिल्कुल। और इसी तरीके से वक्तन फवक्तन ये हो रहा है। चाइनीज भी वहाँ टारगेट हो रहे हैं, चाइनीज ऑफिशियल्स भी वहाँ टारगेट हो रहे हैं, जो इंजीनियर्स आते हैं काम करने के लिए। तो ऐसी भी कुव्वतें हैं जो नहीं चाहती कि बलूचिस्तान के अंदर जो है वो तरक्की हो, बलूचिस्तान के अंदर प्रोजेक्ट्स आए, बलूचिस्तान जो है और बलूचिस्तान की अमन हो। अब ये मैं समझती हूँ कि एक तो आई सीरियसली बिलीव, बहैसियत एक मेंबर कौमी असेंबली की, मैं समझती हूँ कि पार्लियामान को एक सिक्योरिटी फोर्सेस के हवाले से एक बलूचिस्तान की सिचुएशन पे इन कैमरा ब्रीफिंग देनी चाहिए। वी वांट टू नो व्हाट एग्जैक्टली इज गोइंग ऑन। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। और सिक्योरिटी फोर्सेस जो है वहां पर क्या स्ट्रेटजी है उनकी? सही कह रही। लेकिन व्हाटएवर इज हैपनिंग राइट नाउ इज डेफिनेटली नॉट वर्किंग, बिकॉज इससे और एग्रेशन हो रही है, मजीद इससे कत्लो गारत हो रही है, मजीद इसमें लाशें गिर रही हैं। तो क्या तरीकेकार है? जो भी तरीकेकार इस वक्त इस्तेमाल हो रहा है, दैट इज नॉट पेइंग ऑफ। उसमें हमारे लोग भी मर रहे हैं, उसमें मासूम पंजाबी भी मार रहे हैं, उसके अंदर हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस भी मार रहे हैं। ठीक है, आप दहशतगर्दों को भी मार रहे हैं, लेकिन इसमें हमारे लोगों का भी नुकसान बड़ा आप नुक्ता उठाया। मैं बलूचिस्तान इज बिकमिंग इंक्रीजिंगली बिकमिंग अ वेरी वेरी अनसेफ टेरिटरी। डॉक्टर साहब आपने बड़ा अहम नुक्ता उठाया। सैयद मोहम्मद अली साहब सर क्या कहेंगे? डॉक्टर साहब का कहना है कि एक इन कैमरा ब्रीफिंग भी होनी चाहिए ताकि बैरिस्टर अकील हैं, कामरान मुर्तज़ा साहब हैं, डॉक्टर शर्मिला साहब हैं और जो दीगर नुमाइंदगान हैं बलूचिस्तान से, उनको मालूम हुए कि कैसे ये इसमें क्या टेंटिकल्स हैं, इसके क्या मुख्तलिफ पहलू हैं। क्योंकि जैसे कामरान साहब कह रहे हैं कि ये 70 साल से जो एहसास महरूमी हैं और जो फैसले जो है वो ठोंसे जाते हैं, उनका ये ब्लो बैक है। लेकिन बैरिस्टर अकील साहब का बिल्कुल बात सही है कि इसमें बैरूनी मदाखलत भी है, इन्फोर्स्ड डिसअपीयरेंसेस की भी डॉक्टर शर्मिला साहबा ने बात की, और निशाना बिलखसूस बनाया जाता है कि जो नॉन बलोच वहाँ पर लोग काम कर रहे हैं उनको मार के एक पैगाम दिया जाता है। तो अली आप इस हवाले से क्या कहेंगे? फिर अनवार साहब, मैं दोनों बातों से दोनों मौक़िफ़ से मुत्तफ़िक हूँ। दोनों में दलील भी है, वज़न भी है और हकीकत भी है, और इसको हम आगे बढ़ाते हैं। देखें,
جو دشمن ہے اس کی حکمت عملی کیا ہے اور ہمارے پاس آپشنز کیا ہیں. مختصراً بات کر لیتے ہیں. دیکھیں جو دشمن کی حکمت عملی ہے وہ 4 ڈومینز میں سائملٹینیسلی کام کر رہی ہے. سب سے پہلی سٹیج یہ ہوتی ہے کہ جناب کچھ لوگوں کو ہماری جو ہاسٹائل دشمن ملک دشمن جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں وہ انگیج کرتی ہیں جی، ان کو اسپانسر کرتی ہیں اور وہ یہاں سے مسنگ پرسنز کے ایک فیک نیریٹو کے تحت یہاں سے فرار ہو جاتے ہیں. اچھا یہاں سے وہ گھر چھوڑ کے چلے جاتے ہیں. بلکہ میں اس سے بھی پہلے شروع کرتا ہوں. ہوتا کیا ہے کہ کوئی طلبہ تنظیم ابھرتی ہے اور وہ نیشنلزم کا دعویٰ کرتی ہے اور پھر ان میں سے کچھ لوگ غائب ہو جاتے ہیں اور وہ مسنگ پرسنز کا نیریٹو بنتا ہے. سٹیج 2 پہ یہ ہوتا ہے کہ وہ کسی دوسرے ملک چلے جاتے ہیں، وہاں پناہ لے لیتے ہیں جہاں ان کو تربیت دی جاتی ہے اور عسکری ان کو ہتھیاروں کا استعمال بتایا جاتا ہے، ان کی فنڈنگ کی جاتی ہے اور ان کو مزید پاکستان کی ریاست سے متنفر کیا جاتا ہے. اور یہاں پہ ان کی فیملی یہ سمجھ رہی ہوتی ہے کہ ان کو شاید کسی ریاستی ادارے نے اٹھا لیا ہے. اور اس کے حوالے سے ایک تیسرا اس کا سٹیج یہ ہوتی ہے کہ ایک ہیومن رائٹس آرگنائزیشن یا کوئی ایسی تنظیم بنا دی جاتی ہے جس کا کام یہ ہوتا ہے کہ دیکھیں جی ان کے ساتھ بڑی زیادتی ہے اور اس کے لیے ملتزم ریاستی اداروں کو ٹھہرایا جاتا ہے. ہو سکتا ہے کہ ان کے خلاف کوئی ایف آئی آر اور کوئی کیس بھی اعلیٰ عدالت میں دائر ہو جائے. یہ تیسری سٹیج ہے. چوتھی سٹیج یہ ہوتی ہے کہ جناب وہ صاحب مکمل عسکری تربیت حاصل کر کے پاکستان کے اندر ہمارے چینی بھائیوں، پاکستان کی فوج، ریاستی ادارے، لا انفورسمنٹ ایجنسی کے خلاف ایکٹیولی کوئی دہشت گردی کی کارروائی کرتے ہیں. اس میں جب وہ مارے جاتے ہیں یا پکڑے جاتے ہیں تو پھر پتہ چلتا ہے کہ یہ تو وہ صاحب تھے جو کہ مسنگ پرسن میں گردانے گئے تھے. اچھا پھر کیا ہوتا ہے اور اس کا ثبوت میں دے دیتا ہوں کہ آپ کو یاد ہوگا جب ایران کے اندر ہم نے بلوچ سنمچار کے خلاف ایک محدود ٹارگیٹڈ کیئرفل آپریشن کیا تو مارنگ بلوچ نے اس بات کا اعتراف کیا کہ وہ قریبی روابط رکھتی ہیں ان لوگوں سے جن کے خلاف یہ فضائی حملہ کیا گیا ہے. تو اس بات کا ثبوت ہے کہ یہ دونوں ایک ہی تصویر کے دو رخ ہیں کہ ایک جانب پاکستان کی ریاست اور ریاستی ادارے اور معصوم شہریوں کو دہشت گردی کا نشانہ بنایا جا رہا ہے اور تصویر کا دوسرا رخ یہ ہے کہ اس کے لیے پی آر ایکسرسائز کی جا رہی ہے تاکہ سماجی، نفسیاتی اور سیاسی ماحول ان کی دہشت گردی کی کارروائیوں کے لیے ہموار کیا جائے. اور پھر یہ ہوتا ہے کہ جناب تو اب ہم نے کرنا کیا ہے، بالکل 1 منٹ میں بتاتا ہوں. دیکھیں ہم نے عزم استحکام بہت جامع حکمت عملی ہے لیکن اس میں صرف انٹیلیجنس بیس آپریشن اور جو دفاعی اور انٹیلیجنس آپریشنز کی کارروائیاں وہ کافی نہیں ہیں. اس کی وجوہات سے نمٹنے کے لیے جس طرح شرمیلا صاحبہ نے کہا بالکل صحیح کہا، آپ نے گڈ گورننس بھی کرنی ہے تاکہ محرومی دور ہو. آپ نے آپ کے جو پولیٹیکل لیڈرشپ بلوچستان کے الیکٹڈ نمائندے ہیں ان کو چاہیے کہ وہ اپنے کانسٹیٹوئنسی، اپنے حلقوں، اپنے ٹرائبز میں جائیں، ان کی بات سنیں، اپنے ڈیولپمنٹ فنڈز اور 18th امینڈمنٹ کے بعد جو ان کو ریسورسز دیے گئے ہیں ان کا بھرپور اور بروقت استعمال کر کے احساس محرومی دور کریں اور جو لوگ مس گائیڈڈ ہیں ان کو بھی قائل کر کے راہ راست پہ لائیں، پاکستان کے ساتھ کمیٹڈ کریں. اور پھر آخری طور پہ جو لوگ بیرونی ملک دشمن ایجنڈے کے اوپر کام کر رہے ہیں، چند 100 لوگ، ان کو آئیڈینٹیفائی اور آئسولیٹ کریں اور ریاستی اداروں کے ساتھ مل کے ان کا خاتمہ کریں. یہ ہے حکمت عملی کے تمام پہلو. کامران مرتضیٰ صاحب، سر صدر مملکت کی ملاقات ہوئی ہے مولانا فضل الرحمان صاحب سے، ظاہر بات اس پہ بہت سے معاملات ڈسکس ہوئے ہوں گے. یہ جو ایشو ہے کیونکہ صدر مملکت جو ہیں وہ ظاہر بات ہے جیسے شرمیلا صاحب کا پیپلز پارٹی کی وہاں صوبائی حکومت ہے، ڈرائیونگ سیٹ پہ ہیں اور مولانا فضل الرحمان صاحب آپ لوگوں کی ایک سیاسی حیثیت ہے بلوچستان میں بالخصوص. تو میں جاننا چاہ رہا ہوں کیا اس حوالے سے بھی کوئی وہاں سے بھی کوئی بات اب ہو سکتی ہے کیونکہ ان کو دوبارہ دعوت دی گئی ہے کہ آپ ایوان صدر آئیں. سیاسی معاملات اپنی جگہ لیکن جو بلوچستان کے سلگتے ہوئے مسائل ہیں ان کے حل کے لیے بڑی بیٹھک میں کوئی اہم فیصلے یا حکمت عملی طے کی جا سکتی ہے؟ اگر صدر زرداری صاحب کو یہ اختیار مل جائے کہ وہ بلوچستان کے معاملات سیٹل کر پائیں تو یقیناً جو ہے نا یہ بات سیٹل ہو سکتی ہے. یہ پہلے بھی اس طرح کی اٹیمپٹ ہوئی ہیں، بات کافی آگے بڑھی ہے مگر پھر جو ہے نا وہ آخری وقت میں لائن کٹ جاتی ہے. یہ ڈاکٹر مالک کو بھی یہ ٹاسک دیا گیا تھا. ڈاکٹر مالک کافی آگے بڑھ گئے تھے، وہ اس وقت پی ایم بلوچستان تھے اور وہ کافی آگے بڑھے تھے اور معاملات سیٹل ہونے کی طرف جا رہے تھے مگر پھر اس کے بعد لائن کٹ گئی. تو اگر لائن نہ کٹنے کی شرط موجود ہو اور معاملات سلجھانے کی شرط موجود ہو
اور اس کے بعد سیاسی نظام میں عدم مداخلت ہو جو کہ یہاں سے کی جاتی ہے تو پھر زیادہ معاملات تو درست ہو سکتے ہیں. اب بھی وقت ہے اور یہ شاید وہ آخری وقت ہے. اس کے بعد ایسا وقت خدا نہ خواستہ نہ آ جائے جس میں وہ ہمارے پاس اپرچونٹی نہ رہے کہ معاملات سلجھا سکیں. تو اگر معاملات سلجھانے ہیں تو سلجھانے والے جو ہے اس پہ غور کر لیں کہ سلجھانا چاہتے ہیں اور وہ سلجھانے کا اختیار دے دیں جن کا سلجھانے کا حق ہے. ویری امپورٹنٹ پوائنٹ. بیشر عقیل صاحب, سر تھوڑی سی آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھا کے, اور سینیٹر کامران صاحب بھی ہیں اور شرمیلا بھی ہیں, ذرا سیاسی بات بھی کر لیتے ہیں. یہ تو نقطہ سامنے آ گیا, علی نے بھی اسٹریٹجی بتائی اور بیشر صاحب جو سینیٹر کامران صاحب کا کہنا ہے کہ اگر اس کو سلجھایا جانا ہے تو اس کے لیے یہی وہ وقت ہے. خدا نہ خواستہ پھر اس سے آگے اگر نہیں سلجھایا جاتا تو نقصان بھی ہو سکتا ہے. آپ سے میں جاننا چاہوں گا کہ قومی اسمبلی کا اجلاس ہو رہا ہے, کل سینٹ کا اجلاس ہو رہا ہے, وزیر اعظم کے مشیر ہیں برائے قانونی امور, اس حوالے سے کافی خبریں گردش کر رہی ہیں کہ حکومت کوئی آئینی پیکیج یا کوئی جوڈیشل ریفارمز کی صورت میں قانون سازی کرنے جا رہی ہے. تو میں نے آپ سے آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھا کے پوچھ لوں, ایسا کوئی ہے پلان حکومت کا؟ کیونکہ قومی اسمبلی سینٹ کا اجلاس کے بعد یہ میڈیا میں خبریں آ رہی ہیں کہ جوائنٹ سیشن بھی ہونے جا رہا ہے. انوار صاحب, یہ کافی دنوں سے چہم گوئیاں چل رہی ہیں اور یہ خبریں کافی صحافی بھائی جو ہیں وہ دے رہے ہیں, لیکن ان خبروں میں کوئی صداقت نہیں ہے. میں آپ کے پلیٹ فارم سے یہ ضرور بتاتے چلوں, روٹین کی لیجسلیشن ہے اور روٹین کی لیجسلیشن ہی انٹروڈیوس ہو رہی ہے. مثال کے طور پہ آج جو ہے وہ اسلام آباد کے لوکل گورنمنٹ کے ایکٹ تھا, اس کی ہم نے امینڈمنٹ موو کی. اس کی وجہ بھی آپ کو بتا دیتا ہوں موو کرنے کی, کیونکہ دیکھیں اسلام آباد کے رولر اور اربن ایریاز میں بڑا فرق ہے, اور جیسے جیسے ود دا پیسج آف ٹائم اسلام آباد انکریز ہوا ہے, اس کا آبویسلی ایکسپینڈ ہوا ہے. اس تمام تر چیز کو دیکھتے ہوئے جو اب حال F6 میں ہے وہ ترنول یا باراکو یا دیگر شاہ لدتا میں تو نہیں ہے. اب وہاں پہ بھی تمام تر چیزوں کو دیکھنا ہے. ایک پراپر میننگ فل ایک جو ایک انکلوسیو ریپرزنٹیشن ہے سب کی, اور تمام تر مکتبہ فکر سے, مطلب خواتین ہیں, غیر مسلم ہیں, مائنورٹیز اس میں ہیں آپ کی, اس کے علاوہ جو فارمرز ہیں, ورکرز ہیں وہ ہیں, اور باقی جو نشستیں ہیں جنرل ممبرز کی, ان کے اوپر وہ تمام تر لیجسلیشن کی. ہفتہ 10 دن 2 ہفتے 3 ہفتے اگر آگے پیچھے الیکشن ہو جائے اسلام آباد لوکل گورنمنٹ کا تو اس میں کوئی قباحت نہیں ہے. مطلب کوئی جوڈیشل ریفارمز کے حوالے سے جو خبریں ہیں ان میں کوئی صداقت نہیں, آپ کہہ رہے ہیں. میں اس پہ بھی آ رہا ہوں, آپ کو میں بالکل اس پہ بھی بتاتا ہوں. لیکن جہاں تک یہ بات ہے کہ ایک ایسے نیریٹو بنایا جا رہا ہے, شاید کوئی ہم الیکشن نہیں کرانا چاہتے. حکومت کا کام الیکشن نہیں ہے کہ وہ الیکشن کروائے. الیکشن کروانا الیکشن کمیشن کا کام ہے, جس کا کام اس کو ساجے. اب بات یہ ہے کہ یہ ایک الزام لگانا ایک مخصوص سیاسی جماعت کی طرف سے اور کہنا کہ شاید الیکشن یہ نہیں کروانا چاہ رہے, ایسی کوئی قطعاً کوئی بات نہیں ہے. لیکن جہاں پہ آئینی پیکج کی بات ہو تو یہ اہم خبر سے آپ کو اپڈیٹ کریں. بلوچستان کے مختلف علاقوں میں دہشت گردوں کے ساتھ مردانہ وار لڑتے ہوئے جام شہادت نوش پانے والے سیکیورٹی اہلکاروں کی نماز جنازہ FCC ہیڈ کوارٹرز کوئٹہ میں ادا کر دی گئی ہے. نماز جنازہ میں وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی, کمانڈر بلوچستان کور, IG FC بلوچستان نارتھ, IG پولیس بلوچستان اور دیگر سول و ملٹری حکام نے شرکت کی. نماز جنازہ کے بعد شہداء کے جسد خاکی اپنے آبائی علاقوں میں روانہ کر دیے گئے. شہداء کو پورے فوجی اعزاز کے ساتھ سپرد خاک کیا جائے گا. اہم خبر سے آپ کو اپڈیٹ کریں کہ بلوچستان کے مختلف علاقوں میں دہشت گردوں کے ساتھ مردانہ وار لڑتے ہوئے جام شہادت نوش پانے والے سیکیورٹی اہلکاروں کی نماز جنازہ FCC ہیڈ کوارٹرز کوئٹہ میں ادا کر دی گئی ہے. نماز جنازہ میں وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی, کمانڈر بلوچستان کور, IG FC بلوچستان نارتھ, IG پولیس بلوچستان اور دیگر سول و ملٹری حکام نے شرکت کی. نماز جنازہ کے بعد شہداء کے جسد خاکی اپنے آبائی علاقوں میں روانہ کر دیے گئے. شہداء کو پورے فوجی اعزاز کے ساتھ سپرد خاک کیا جائے گا. اہم خبر سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ بلوچستان کے مختلف علاقوں میں دہشت گردوں کے مردانہ وار لڑتے ہوئے جام شہادت نوش پانے والے سیکیورٹی اہلکاروں کی نماز جنازہ FCC ہیڈ کوارٹرز کوئٹہ میں ادا کر دی گئی.
वफा की तस्वीरों, तुम्हें वतन की हवाएं सलाम कहती हैं, ऐ राहे हक के शहीदों। अल्लाह ये थी ताज़ा तरीन। जिसकी मशावरत और जिसकी एक्सपर्टीज चाहिए वो इस्तेमाल करें। देखिए, पीपल्स पार्टी हाजिर है हर मौके पे, क्योंकि पीपल्स पार्टी वो जमात है जिसने शहादतें भी दी हैं, जिसने दहशतगर्दी भी देखी है, जिसने हर कुछ देखा है। तो हम ये समझ सकते हैं कि किसी की जान का जाना या अपने प्यारों को खो देना, दहशतगर्दी की नज़र कर देना, ये एक बहुत बड़ी एक तकलीफ है, ट्रेजेडी है, ट्रॉमा है जो सारी उम्र रहता है। सो वी नो द पेन, वी लॉस्ट शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो, सो वी नो। अब इस वक्त देखिए, प्रोविंशियल गवर्नमेंट अगर किसी तरीके से वो इसको हैंडल नहीं कर पा रही, और जाहिर बात है क्योंकि फौज वहाँ पर अब मौजूद है और सिक्योरिटी पर्सन इसको देख रहे हैं, ठीक। सो डेफिनेटली प्रोविंशियल लेवल के ऊपर तो आई फील के मामलात जो हैं वो हाथ से निकलते चले जा रहे हैं। किस तरीके से करना है, क्या करना है, देखिए हमारे पास एपेक्स कमेटीज भी हैं, हमारे पास काउंटर टेररिज्म फोर्सेस भी हैं, हमारे पास न जाने क्या क्या है, आई हैव लॉस्ट काउंट ऑफ द नेम्स। सही। there's so many intelligence agencies हमारे पास कितनी, we need to preempt these terror activities। हमें proactively सोचना पड़ेगा और proactively काम करना पड़ेगा। ये reactionary काम नहीं हो सकता कि जी इतने लोग कत्ल हो गए तो जी फिर हम मारने निकले, उसमें आपके सिक्योरिटी पर्सन भी शहीद हो रहे हैं, ठीक कह रही, लाशें गिर रही हैं, खून बह रहा है हर जगह। ये आई थिंक द स्ट्रेटजी इज नॉट वर्किंग। इट्स नॉट वर्किंग। कामरान साहब, सर ये जरूर बताते चलते चलते बताइएगा, क्योंकि मौलाना साहब की मुलाकात हुई है जरदारी साहब से ऑन अ पॉलिटिकल फ्रंट, और पीटीआई की लीडरशिप की भी मौलाना साहब से मुलाकात हुई है। अभी आपने बैरिस्टर अकील साहब की गुफ्तगू सुनी, उन्होंने कहा कि ज़ाहिर बात है अगर हमें कोई आनी पैकेज लाना है उसके लिए 2/3 चाहिए। तो आप सेनेटर हैं और मैं सेनेट की तादाद पढ़ रहा था, 59 बनते हैं हुक्मरान इत्तेहाद के बाद। अगर आपके जो 5 वोट है बड़े क्रूशल हैं फॉर द अपोजिशन एंड द गवर्नमेंट अलायंस, तो इस हवाले से भी मौलाना फजल रहमान साहब क्या सोच रखते हैं, कुछ मामला आगे बढ़ेंगे? देखिए, मैं ये इस बात को बिल्कुल क्लैरिटी के साथ आपको बता रहा हूँ कि जरदारी साहब की और मौलाना साहब की किसी दस्तूरी पैकेज के हवाले से कोई बातचीत नहीं है। ओके। दस्तूरी पैकेज जो है ये इस वक्त सिर्फ अफवाहों की हद तक है, और गवर्नमेंट ने जानबूझ के अफवाहें फैलाई हैं। वजह उसकी ये है कि वो फीडबैक लेना चाहते हैं ताकि पता चले कि वो टेस्टिंग ऑफ वाटर है। अच्छा। और पीटीआई के साथ जो है ना वो हम डे टू डे मामलात में आगे बढ़ रहे हैं। कल हमने मीटिंग भी रखी हुई है उनके साथ, और इसी तरह के मामलात अगर आते हैं पार्लियामान के अंदर तो उसका सदेबाब करने के लिए जो है ना वो हम अपने तौर पर हिकमत अमली वज़ा करना चाहेंगे। ठीक है। मगर ये सब्जेक्ट टू अप्रूवल ऑफ क़यादत होगा दोनों पार्टी की। हम जो अगर कोई ऐसी अटेम्प्ट हुई तो जो कुछ हम आपस में बात करेंगे फिर वो हमारी क़यादत जो है उसके ऊपर बैठ के इसको डिसाइड करेगी। मगर अभी तक जरदारी साहब के साथ इस हवाले से कोई बात नहीं है, और ये गवर्नमेंट की तरफ से भी 2-3-4 तरह की मुख्तलिफ अफवाहें फैलाई जा रही हैं, और इसको मीडिया जो है ना वो ज्यादा वो शिद्दत और हिद्दत दे रहा है ताकि उसमें जो है ना वो रिस्पांस आ जाए। तो रिस्पांस यही है कि लोग उसको शायद पसंद नहीं कर रहे। वकला के उसमें भी यानी लीगल फर्टर्निटी जो है ना उसको एक्सेप्ट नहीं कर रही। पीपल्स पार्टी का स्टांस जो है अभी तक पता नहीं है कि वो क्या चाहेगी, मगर जरदारी साहब ने ऐसी कोई बात नहीं की है। मैं बिल्कुल चलते चलते बैरिस्टर अकील साहब वो कह रहे हैं टेस्टिंग द वाटर्स है, आप क्योंकि आप हुकूमत की नुमाइंदगी कर रहे हैं, कामरान साहब कह रहे हैं कि आप टेस्ट कर रहे हैं। नहीं, मैं अनवार साहब ये सवाल मैं जरूर रखूंगा कि कामरान मुर्तजा साहब माशाल्लाह बड़े सीनियर लॉयर हैं और एक्सपीरियंस रखते हैं, तो इनसे ये मेरा सवाल जरूर होगा जो मिसाल मैंने दी कि अगर बिलफर्ज कोई ऐसी आईनी तरमीम आए जिसमें 62 से जो है वो 65 तक उम्र हाईकोर्ट के जजेस की जाए, तो क्या इससे इत्तेफाक करेंगे? क्योंकि इन प्रैक्टिस तो हमने यही देखा
کہ جو ہائی کورٹ کا جج ہے وہ اپنی مدت ملازمت کے آخری دنوں میں یا مہینوں میں ان کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ کسی طرح سپریم کورٹ پہنچے. تو یہ ڈسپیرٹی تو ایگزسٹ کر رہی ہے, یہ انیکوالٹی تو ایگزسٹ کر رہی ہے. تو اگر ایسی بالفرض یہ تو انہوں نے کہا نا ٹیسٹنگ دا واٹرز, لیکن میں تو ایک مثال دے رہا ہوں, اور مثال کے تھرو میں ان کا اوپینین بھی لینا چاہوں گا ایز اے لائر اینڈ ایز somebody who's well versed in constitutional law, کہ وہ بتائیں کہ کیا پھر JUIF حکومت کی سپورٹ کرے گی؟ سر کریں گے. لاسٹ ورڈ, لاسٹ سیکنڈ ہے, 30 سیکنڈ. کامران صاحب اس کے دو جواب ہیں. جلدی سے. عمریں وہاں بڑھائی جاتی ہیں جہاں آبادی کم ہوتی ہے. یہاں پہ جو نا آبادی میں پہلے ہی بندے پہ بندہ چڑھا ہوا ہے, تو اس طرح سے جو نا وہ 62 کو 65 کر دینا جو ہے وہ اس طرح کے ملکوں میں نہیں ہوا کرتا. دوسری بات یہ ہے کہ یہ حکومت کی اپنے جو ہے نا اس کے منتخب ہونے پہ یا اس کے انتخاب کے حوالے سے یا جو لوگ حکومت میں بیٹھے ہیں اس پہ بہت سے سوالات ہیں, درست یا غلط طور پہ. اس صورتحال میں کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ لانا جاتی ہو. اوکے سر, وقت ختم ہو جاتا ہے. بہت بہت شکریہ بیرسٹر عقیل ملک صاحب, ڈاکٹر شرمیلا فاروقی صاحبہ, سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب اور سید محمد علی صاحب. ویورز, ہم نے جو بلوچستان میں دل خراش واقعات ہوئے ہیں اس حوالے سے گفتگو کی, ملکی سیاست پر بھی بات کی اور یہ جاننے کی کوشش کی کہ ان مشکل حالات میں کیسے معاملات کو آگے بڑھایا جا سکتا ہے. آج کے لیے یہی کچھ. اپنا فیڈ بیک دیجیے گا. کل تک انوار الحسن اور سچ کے براڈکاسٹ ٹیم کو اجازت دیجیے. اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ نگہبان.